अस्सलाम वालेकुम। कहानी मुक गई, पंजाबी में कहते हैं कहानी मुक गई, कहानी खत्म हो गई। इंतखाबात का ऐलान होने जा रहा है, अबूरी हुकूमत कायम होने जा रही है। कहा जा रहा है कि इस पर बहुत तेजी से काम जारी है। जो मुतालबात इमरान खान के थे, 3 बड़े मुतालबात थे, वो सामने आ गए हैं। और पीडीएम की जो हुकूमत है उनके 5 मुतालबात हैं, वो सामने आ गए हैं। अब शख्सियात ढूंढी जा रही हैं, शॉर्टलिस्ट की जा रही हैं कि कौन वजीर आजम होंगे और उनकी काबीना क्या होगी। ये बात तय है कि चारों सूबों में बैक वक्त इंतखाबात होंगे, यानी कि आम इंतखाबात पूरे पाकिस्तान में बैक वक्त होंगे। अब ये 4-5 बड़ी बड़ी खबरें बड़े अहम जराए से मालूम हुई हैं, बहुत बड़े बड़े इजलास हुए। मुल्की सूरत हाल, दिफाई सूरत हाल, कोई पाकिस्तान को मैली आंख से न देखे। मुल्क के अंदर क्या सूरत हाल है, डॉलर 250 रुपए का हो चुका है, पेट्रोल डीजल के प्राइजेस, महंगाई, एक ऐसा एनवायरनमेंट जो श्रीलंका से ज्यादा खतरनाक वाज़ेह हो रहा था, उसके ऊपर एक बहुत बड़ी बैठक हुई। और उसके बाद फिर चीजें जाहिर है कि बहुत सामने आने लगी और फिर एक दबाव हुकूमत को महसूस हुआ और नवाज शरीफ साहब लंदन से चीखने लगे और उन्होंने चीखो पुकार के अंदर जरदारी साहब को भी बहुत कुछ कहा और मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी कुछ कहा, मरियम को भी डांटा और शहबाज शरीफ साहब को भी, और अपने नून लीग की टोटल बड़ी लीडरशिप है उनको भी डांटा। और उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून को खड़ा करना है, पंजाब में इलेक्शन की तैयारी करें। इशारे सबको मिल चुके हैं। वो जरदारी साहब का जो भारीपन था वो सबके सामने आ गया है, चौधरी शुजात साहब भी सबके सामने आ गए। अब चीजें निपटने वाले मोड के अंदर हैं, चीजें निपटने वाले मोड के अंदर है। जो पंजाब असेंबली के अंदर हुआ, डिप्टी स्पीकर साहब भाग गए। पीर तक मामला जो आगे बढ़ा है उसके बीच में कुछ चीजें तय होनी है और वो तय हो रही हैं। इलेक्शन कब होगा, डेट भी आई है, डिस्कस हुई है, हो सकता है आगे पीछे हो जाए, लेकिन तय हुआ है कि अक्टूबर के अंदर इलेक्शन होगा। अक्टूबर में इलेक्शन होगा, अक्टूबर के तीसरे हफ्ते के अंदर इलेक्शन होगा। डेट्स आगे पीछे जा सकती हैं। पीडीएम की हुकूमत को कौन कौन सी यकीन दहानियां कराई गई हैं, या वो चाहती है कि हमें यकीन दहानियां कराई जाएं कि ये चीजें अबूरी हुकूमत तब्दील नहीं करेगी, या सुप्रीम कोर्ट में जो केसेस हैं वहां से भी ये रिलीफ नहीं मिलेगा। ये यकीन दहानियां मांग रही है पीडीएम की हुकूमत, यानी कि शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब, ये सब वो मांग रहे हैं। वो क्या मांग रहे हैं मैं आपको आगे चल के बताता हूं। इमरान खान साहब के सारे मुतालबे कबूल किए बगैर आगे मामला नहीं हो रहा। 3 ही मुतालबात हैं, बहुत मुख्तसर से मुतालबात हैं, बहुत जेन्युइन किस्म के मुतालबात हैं। उन्होंने बहुत वाज़ेह अंदाज में कहा है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उनके ऊपर एतमाद नहीं है। दुनिया भर में कभी भी कोई ऐसा एतराज उठा ले तो खुद इस्तीफा दे के चले जाते हैं। इवन इनके क्रिकेट के मैच के अंदर भी अगर अंपायर के ऊपर एतमाद ना हो तो वो चला जाता है। दुनिया भर में इसी तरह से होता है कि अगर आपको रेफरी के ऊपर एतमाद नहीं है तो रेफरी अपनी पोजीशन छोड़ देता है। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अब पोजीशन छोड़नी है। उन्होंने फरमाया था, बार बार इमरान खान कह रहे थे 3 मुतालबा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाया जाए, उनकी जगह पे कोई एक न्यूट्रल अच्छी शोहरत का ईमानदार चीफ इलेक्शन कमिश्नर, एक पहली मुतालबा नंबर 2, फौरी तौर पर इलेक्शन का ऐलान करें और फौरी तौर पर एक अच्छी डिसिप्लिन अबूरी हुकूमत लेकर आए जिसका एक काम हो। ये 3 जो है इमरान खान यानी कि पीटीआई के मुतालबात थे। अच्छा जी, ये तो हो गए पीटीआई के मुतालबात। अब आ जाते हैं जनाब वाले जो मुतालबात हम सुन रहे हैं पीडीएम की जानिब से। ये मुतालबात मैंने लिख लिए थे। मुतालबात हैं 5। अब आप सुनेंगे, आप बोलेंगे हैं भाई ये मुतालबात ये कर रहे हैं, यकीन दहानी चाहते हैं कि हम असम्बलियां उस वक्त तोड़ेंगे, हम इलेक्शन की तरफ उस तरफ जाएंगे। अरे हुकूमत से ऐलान करवाना है ना, तो हम ये चीजें उस वक्त करेंगे। सबसे पहले ये यकीन दहानी कराया जाए कि जो इलेक्शन रिफॉर्म्स हमने किए हैं ये वापस तो नहीं होंगे, यानी कि ओवरसीज पाकिस्तानी को कहीं आप वोट का हक तो नहीं दे रहे, ये नहीं होना चाहिए, ये यकीन दहानी कराएं। नैब की जो तरामीम की गई हैं वो वापस तो नहीं होंगी किसी तरीके से भी। सुप्रीम कोर्ट के अंदर गए हुए हैं दोनों केसेस के अंदर, शेख रशीद साहब भी गए हुए हैं, पीटीआई भी गई हुई है। नैब रिफॉर्म्स के हवाले से गई हुई है, जो 1100 अरब रुपए माफ करवाए नैब के कानून के अंदर तरामीम करके, वो उससे मुताल्लिक गई हुई है, वो केस लगा हुआ है, उसका फैसला अभी नहीं आना चाहिए। ये हुकूमत जो है ये चाहती है कि ये हमें यकीन दहानी कराएं तो हम इलेक्शन में जाएंगे। इलेक्शन रिफॉर्म्स ऐसे होंगे जिसके अंदर जो कोर्ट कोई ऐसा ऑर्डर ना दे, ओवरसीज पाकिस्तानी को वोट का हक ना दे। तीसरा ये है कि नैब
کی جو ترامیم ہے، تیسرا جو ہے چیف الیکشن کمشنر کو تبدیل نہیں کیا جائے. یہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے بڑے اعتماد کے ہیں، انہیں کو رہنا چاہیے، بہت ایماندار ہیں. اور پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، مولانا فضل الرحمان صاحب، متحدہ قومی موومنٹ صاحب، ANP اور یہ ساری جماعتیں سمجھتی ہیں کہ الیکشن کمشنر صاحب یہی رہنا چاہیے. تو ان کا یہ بھی مطالبہ ہے، مطالبہ نمبر 3 ہے. چوتھا ان کا مطالبہ یہ ہے کہ جو نئے نیب کے چیئرمین لگائے گئے ان کو بھی نہ ہٹایا جائے، یہ بھی رہیں، یہ بھی کام کریں، یہ جس کام کے لیے انہیں وہ کام کرنے دیا جائے. اور 5واں ان کا مطالبہ یہ ہے کہ عبوری حکومت کے اندر 70% ان کے نامزد کردہ وزراء کو جگہ دی جائے. عبوری حکومت کے اندر 70% جگہ چاہیے. نیب کا چیئرمین نہیں ہٹانا چاہیے. الیکشن ریفارمز والا مرحلہ جو ہے وہ نہیں ہو، وہ ویسے کے ویسے رہیں. اوورسیز پاکستانی اس کو ووٹ کا حق نہیں ملنا چاہیے. سپریم کورٹ اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہ دے. اور جناب علی الیکشن ریفارم جو ہیں اس کے ساتھ ساتھ نیب ترمیم جو ہے اس سے متعلق بھی فیصلہ. یہ 5 ڈیمانڈز آصف علی خان زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، متحدہ قومی موومنٹ، ANP اور ان کے جو اتحادی ہیں ان سب نے مل کر کیے ہیں کہ یہ سب کچھ ہونا چاہیے. اور بھی چھوٹے چھوٹے مطالبات ان کے آپس میں پارٹیوں کے ہیں کہ حکومت جانے سے پہلے ہمارا یہ کام کر دیں. باپ کہتی ہے ہمارا یہ والا کام کر دیں، فنڈ جاری کر دیں بلوچستان کے لیے، ایسا کر دیں. MQ کہتی ہے بھائی یہ والے بات ہے، آپ جلدی سے سندھ اسمبلی سے جو ہے وہ ترمیمی بل جو ہے وہ کروا دیں، لوکل گورنمنٹ اس کے اندر وہ اپروو کروا دیں، جلدی سے ہی کر دیں. اور ہم سے جو وعدے قسمیں کیے تھے وہ سارے پورے کر دیں. ہمارے آفیسز کو کھول دیں، ہمارے جو لوگ لاپتہ ہیں ان کو کر دیں، اور یہ ہمارے کیسز ختم کر دیں، اور ہمارے لوگوں کو نکال دیں، جیلوں سے نکال دیں. یہ جو ان کے پورا چارٹر ہے اس سے متعلق اب یہ آپس میں بھی جھمیلے لگے ہوئے. لیکن یہ موٹی بات یہ ہے جو میں نے آپ کو بتائی کہ دونوں سائڈ سے ایک کہانی چل رہی ہے. اب عمران خان صاحب تیاری کر رہے ہیں. انہوں نے جو دھمکیاں دی تھی وہ دھمکیاں ظاہر ہے ان کی دھمکیاں جینوئن تھیں. لوگ ان کی کال پہ باہر آ رہے ہیں، لوگ ریڈی ہیں. سری لنکا جیسا انوائرمنٹ ہے، وہ چاہتے نہیں سری لنکا جیسا انوائرمنٹ بنے، کوئی بھی نہیں چاہتا. اس لیے وہ بڑا اہم اجلاس ہوا تھا، اس لیے تمام لوگوں کو اس نظریے میں، اس انداز کے اندر بٹھایا گیا، سمجھایا گیا، سمجھایا جا رہا ہے، مانا جا رہا ہے، تمام چیزیں ہو رہی ہیں. اب اس سارے صورتحال کے اندر آپ کو کیا لگتا ہے، کیا واقعی یہ ہفتہ جو منڈے سے شروع ہوگا، سپریم کورٹ میں کیس لگے گا، جو عبوری وزیر اعلیٰ بنا دیے گئے دوبارہ، حمزہ شہباز ویسے نہیں بنایا جانا چاہیے تھا، فیصلہ آ گیا لیکن اس پہ اعتراض کر سکتے ہیں. عبوری وزیر اعلیٰ تو بنانا چاہیے تھا. اب آخر جو عبوری وزیر اعلیٰ تھے عثمان بوزدار صاحب، ان کا تو چانس نہیں بنتا، لیکن بہرحال ان کو بنا دیا گیا، دوبارہ بنا دیا گیا. پیر تک ہے، کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے. یہ زیادہ ٹائم نہیں ہے، 48 گھنٹے سے بھی کم کا وقت ہے. تب کے وزیر اعلیٰ تب تک رہیں گے. اچکن بھی ان کی ضائع ہو گئی، سارے معاملات بھی ضائع ہو گئے، ڈانٹ بھی بہت پڑی ہے، سسٹم بھی ٹھیک نہیں ہو. اور سب کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا رولنگ ڈپٹی اسپیکر نے پڑھ کے سنائی ہے. ڈپٹی اسپیکر صاحب بھاگ لیے، ان کی تو خیر نہیں ہے، ظاہر ہے وہ نہیں ہے. ان کے جو وکیل صاحب بھی ہے، سابق اٹارنی جنرل، وہ بھی صحیح وضاحت نہیں دے سکے، سوائے اس کے انہوں نے کہا کہ کورٹ میں، انہوں نے سمپل کہا کہ 2 گھنٹے پہلے میں وکیل بنا ہوں، مجھے کوئی کہانی نہیں پتا، مجھے ٹائم دیا جائے. عدالت نے کہہ دیا ٹھیک ہے منڈے تک آؤ، ٹھیک ہے. لیکن اس کے پیچھے بھی ایک کہانی ہے منڈے تک میں، اس بیچ میں بہت ساری چیزیں ہونی ہیں. تو گیم آلموسٹ کہانی مک گئی. عمران خان صاحب کے نیریٹو کی جیت ہو گئی. اب سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ PDM کی جماعتوں کے لیے، پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، مسلم لیگ نون کے لیے، مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے، متحدہ قومی موومنٹ کے لیے، ANP کے لیے، وہ ہے نیریٹو. کس نیریٹو پہ الیکشن لڑیں گے، کس بیانے پہ الیکشن لڑیں گے. یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں واضح. الیکشن میں جس طرح کا بیانیہ عمران خان کے پاس ہے اور کسی پارٹی کے پاس وہ بیانیہ ہے نہیں ہے. نواز شریف صاحب بہت شدید غصے میں ہیں، اپنی پارٹی کو تنبیہ کر رہے ہیں، کھڑے ہو، نکلو، بیانیہ پکڑو اور الیکشن کی تیاری کرو. انہیں پتا ہے کہ جس طرح زرداری صاحب پنجاب میں آئے ہیں، جب الیکشن آئے گا تو پیپلز پارٹی اپنا الیکشن لڑے گی، مسلم لیگ نون اپنا الیکشن لڑے گی. اور جس طریقے سے انہوں نے ایک زرداری سب پہ بھاری والے فارمولے کا اپ گریڈ ورژن دیا ہے، ایک زرداری سے سب کی یاری، یہ ہے نیا سسٹم، یہ اپ گریڈ ورژن ہے، ایک زرداری سے سب کی یاری. تو یاری کے اندر پنجاب کے اندر معاملات نپٹا سکتے ہیں. نواز شریف صاحب کو پتا ہے کہ یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. یہ ہے ساری صورتحال. الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، ڈالر نیچے آئے گا، مہنگائی میں کمی آئے گی. عبوری حکومت کے لیے معاملات چل رہے ہیں، زیادہ دیر نہیں ہے. اس آنے والے ہفتے کے اندر جو منڈے سے شروع ہوگا اس کے اندر بڑے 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 اعلانات، بڑی بڑی چیزیں ہوں گی. نظر رکھیے، سوال بھی کیجیے، کامنٹ کیجیے. بڑی اچھی خبر ہے، بہت اچھی خبر ہے، بہت اچھی خبر ہے. بڑے پکے ذرائع سے ہے، وہ ذرائع عموماً باؤنس نہیں ہوتے ہیں. اور مجھے ایسا لگتا ہے یہ تو ہونا ہی تھا، کیونکہ اب کچھ بچا نہیں ہے.
جو کچھ ہونا تھا وہ ہو گیا, جس کا فیس دکھنا تھا وہ ہو گیا, جس ادارے کا فیس دکھنا تھا وہ ہو گیا, سیاستدانوں کا فیس دکھنا تھا وہ ہو گیا, میڈیا کا فیس دیکھنا تھا سیاہ چہرہ وہ دیکھ لیا, بیوروکریسی کا سیاہ چہرہ, پولیس کا سیاہ چہرہ, سب کے چہرے دیکھ لیے قوم نے, اور قوم اب انتظار کر رہی ہے الیکشن کی ڈیٹ دیں, ہم نے ووٹ ڈالنا ہے, اور ہم نے اس طرح ووٹ ڈالنا ہے کہ ہمارے سامنے ہی ووٹ ڈلے گا, ہمارے سامنے ہی کاؤنٹ ہوگا, ہمارے سامنے ہی رزلٹ بنے گا, اور ہمارے سامنے ہی رزلٹ سرکاری ہمیں دیا جائے گا. بیچ میں ہم کوئی چانس نہیں دیں گے کوئی ڈبہ کوئی کہیں سے کہیں لے گیا. معاملہ ہے 2/3 اکثریت سے زیادہ ووٹ لینے کا. دیکھتے کیا ہوتا ہے. کامنٹ کیجئے اور مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.